महंगी बिजली, भारी बिल, अवाम आपे से बाहर। बिजली के बिल्स में इजाफी टैक्सेस के खिलाफ अवाम का पारा हाई। कराची से खैबर तक एहतजाज, मुजाहिरीन सड़कों पर निकल आए। हुकूमत के खिलाफ शदीद नारेबाजी। लाहौर, रावलपिंडी, पेशावर, टोबा टेक्सिंग, तलागंग में मुजाहरे, टायर जलाकर सड़कें ब्लॉक कर दी, बिल्स नजर आतिश कर दिए। हुकूमत से सरकारी अफसरों हुक्मरानों को मुफ्त बिजली की यूनिट्स की सहूलत फौरी ख़त्म करने का मुतालबा कर दिया। हुकूमत से 300 यूनिट इस्तेमाल तक आवाम को रिलीफ देने का भी मुतालबा किया गया है। महंगी बिजली, भारी बिल, आवाम आपे से बाहर। बिजली के बिल्स में इजाफी टैक्सेस के खिलाफ आवाम का पारा हाई। कराची से खैबर तक एहतजाज। दीगर शहरों की तरह पेशावर में भी बिजली के इजाफी बिलों के खिलाफ ताजर बरादरी सड़कों पर निकल आई। मुजाहिरीन ने सर्कुलर रोड बंद करके एहतजाजी रैली निकाली। मुजाहिरीन की हुकूमत के खिलाफ शदीद नारेबाजी। बिजली के बिल भी नजर आतिश कर डाले। इसी हवाले से मजीद भी जानेंगे हमारे नुमाइंदे आमिर शहजाद से। आमिर, बताएगा क्या सूरत हाल है यहाँ पर, क्या कहना है मुजाहिरीन का? जी शुक्रिया। मुल्क भर के दीगर हिस्सों की तरह पिशावर में भी बिजली के जो बिल इजाफी भेजे गए हैं पेस्को और वापडा की जानिब से, उसके खिलाफ आज दूसरे रोज़ भी एहतजाज का जो है सिलसिला जारी है। इस वक्त पिशावर की जो ताजर बरादरी है उन्होंने सलकुरा रोड को हर किस्म की ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया और यहाँ पर जो है वो एहतजाज रिकॉर्ड करवा रहे हैं। मुजाहिरीन का यही कहना है कि भारी भरकम बिल भिजवाए गए हैं जो उनकी इस्तिताअत से बाहर हैं और वो बिल जो है इस माह के वो नहीं जमा करवाएंगे। गुज़िश्ता रोज़ भी हमने देखा कि पिशावर में लोगों ने बिल जलाए और आज भी यहाँ पर मुख्तलिफ बाज़ारों को जो सदूर हैं ताजर बरादरी है वो एहतजाज कर रहे हैं और उन्होंने यहाँ पर आज बिल जलाए और उनका यही कहना है कि हुकूमत फौरी तौर पर जो बिलों के अंदर इजाफी टैक्स लगाए गए हैं उसको वापस ले और आवाम को जो है वो रिलीफ फराम करे। बसूरत दीगर ये एहतजाज का जो सिलसिला है इसको वसी किया जाएगा और जो पेशावर की ताजर बरादरी है वो शटर डाउन की जो है वो कॉल दे सकती है अगर हुकूमत ने फौरी तौर पर बिलों के अंदर टैक्स को वापस ना लिया। इस वक्त भी आप देख सकते हैं कि सलकुलर रोड को हर किस्म की ट्रैफिक के लिए बंद किया गया और यहाँ पर जो है एहतजाज रिकॉर्ड कराया जा रहा है। बड़ी तादाद में ताजर बरादरी है पेशावर के मुख्तलिफ बाज़ारों से लोग आए हैं। यहाँ पर उन्होंने प्ले कार्ड उठाए रखे हैं, बैनर्स उठाए हुए हैं जिस पर मुख्तलिफ किस्म के नारे दर्ज हैं, जबकि जो बिल हैं वो भी यहाँ पर जलाए गए हैं और उनका एक ही मुतालबा है कि हुकूमत फौरी तौर पर बिलों में जो टैक्सेस लगाए हैं उसको फौरी तौर पर फैसला वापस ले और अवाम और ताजरों को रिलीफ दे। जी शुक्रिया अपडेट करने के लिए। बिजली के बिलों में इजाफे के खिलाफ तलागंग के शहरी भी सरापा एहतजाज। एहतजाजी मुजाहरे में उलमा, ताजर, वकला, सिविल सोसाइटी समेत दीगर तंजीमों ने शिरकत की। मुजाहिरीन का बिजली की कीमतों में कमी करके रिलीफ फराहम करने का मुतालबा। इस वक्त हमारे नुमाइंदे अरशद कोटगला एहतजाजी मुजाहरे में मौजूद हैं, उनसे मजीद जान लेते हैं। अरशद, बताएगा। मुल्क भर की तरह तलागंग और गिरदो नवाब में भी बिजली के टैक्सेस के खिलाफ वापडा सार्फिन सरापा एहतजाज हैं। आज ट्रैफिक चौक पर सार्फिन की जानिब से एहतजाजी एक मुजाहरा किया गया जिसमें ताजर बिरादरी, सहाफ़ी, वकाला, सिविल सोसाइटी के समेत दीगर नुमाइंदा शख्सियात ने शिरकत की। हमारे साथ मौजूद हैं ताजर तंजीम की नुमाइंदा शख्सियत मलिक तोफ़ैल जी, से जानते हैं कि वो बिजली बिलों के इजाफे के हवाले से क्या कहेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहली बात तो ये है कि हमारे बहुत सारे भाइयों ने यहाँ पे बहुत अच्छी गुफ्तगू की, लेकिन हमारी जो आवाम है हमने किसी को ये नहीं बताया कि इक़्तिदार आला का तस्वर क्या है। इक़्तिदार आला का जो तस्वर हमें पढ़ाया गया है सिलेबस में, जो हमने पढ़ा है वो ये है कि ताकत का असल सरचश्मा सिर्फ़ और सिर्फ अवाम है और ये अवाम है जो उन लोगों को मुंतखब करके ईमान में बिठाती है। बिजली के बिलों का आला जितने भी हमारे हुकाम हैं उनसे मुतालबा है कि खुदारा अवाम पे तर्स खाएँ और इसका फ़ौरन हल करें। और वापडा हुकाम से भी गुजारिश है कि आप भी हम में से ही हैं, जब भी आप इस तरह के मसाइल के लिए हमारे पास आएँ तो इखलाक को सबसे पहले मद्देनज़र रखें। कल फिर आप हमारे ऊपर गिला न कीजिएगा कि अवाम ने हमारे साथ ज़्यादती की है। ये इनका कहना है कि हमारा आला हुकाम से मुतालबा है कि ये बिजली के बिलों पर जो इजाफी टैक्सेस ऐड किए गए हैं उनको किया जाए और आवाम को रिलीफ दिया जाए। बहुत शुक्रिया अरशद अपडेट करने के लिए। रुख करेंगे टोबा टेक्सिंग का, जहाँ पर बिजली के ज़ायद बिल आने पर सार्फिन फट पड़े। मोहल्ला बख्शी पार्क में ख़वातीन का एहतजाज। ख़वातीन का कहना है कि आमदन ना होने के बराबर है, बिल कैसे अदा करें। मुबश्शिर हसन नकवी से मज़ीद जानेंगे। मुबश्शिर, बताएगा।
میں بجلی کے زائد بل آنے پر صارفین کا پارا ہائی ہو گیا ہے اور انہوں نے احتجاج کیا ہے. بخشی پارک میں خواتین اور مردوں نے احتجاج کیا. انہوں نے بجلی کے بل اٹھا رکھے تھے اور اس موقع پر انہوں نے جو ہے وہ فیصلوں کے خلاف نعرے بازی بھی کی ہیں. خواتین یہاں پر احتجاج کر رہی ہیں, ان سے بات بھی کرتے ہیں اور ان سے جانتے ہیں. اماں جی بتائیے گا کتنا بل آپ کا آیا ہے, کیا کہنا چاہیں گی؟ کتنا بل آیا گا؟ ہمیں 16,500 روپیہ آیا ہے. ہم کرائے رہتے ہیں. ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਖਾਣਾ ਖਿਲਾਈਏ ਜਾਂ ਬਿੱਲ ਪਲਾਈਏ? ਸਾਡੇ ਤਾਂ ਆਪ 17,000 ਰੁਪਏ ਬਿੱਲ ਆਇਆ ਵਾ. ਬੰਦੇ ਮਜ਼ਦੂਰੀਆਂ ਕਰਦੇ ਆ, ਇੱਥੇ ਕਿਰਾਏ ਦੇ ਘਰ ਪੂਰੇ ਕਰੀਏ ਜਾਂ ਅਸੀਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਖਿਲਾਈਏ ਜਾਂ ਅਸੀਂ ਬਿੱਲ ਪਲਾਈਏ? ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਦੁਖੀ ਹੋਏ ਹੋਏ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ. آپ بتائیے گا آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ حکومت نو چاہیے کوئی احساس کرنا. اسی غریب لوگ اینی ساری آمدنی نہیں جن سانو بل آ رہے ہیں. گھر دی روٹی بھی نہیں پوری چل رہی. بچیاں جوان گھراں چ بیٹھیاں, کوئی انہاں دا بھی کوئی مستقبل نہیں, وسائل نہیں انہاں دے. غریباں تے رحم کرنا چاہیے حکومت نو. حکومت خود تے کھاندی ہے اچھا, لیکن غریباں دے منہ چ تے روٹی بھی چھین لی گئی ہے. یہ کوئی احساس نہیں ہے. ਇੱਥੇ ਗਰੀਬ ਦਾ ਅਹਿਸਾਸ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਵਾ. ਇੱਥੋਂ ਵੋਟ ਲੈਣ ਵਾਰੀ ਤੇ ਬੜੇ ਅੱਛੇ ਬਣ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਤੇ ਗਰੀਬਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਰਹਿਮ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ. ਹੁਣ ਬਿੱਲ ਪੇ ਕਰੀਏ ਕਿ ਘਰ ਦੇ ਖਾਣੇ ਦਾਣੇ ਦਾ ਪੂਰਾ ਕਰੀਏ. آپ بتائیے گا کہ آپ کرتے کیا ہیں, آپ کا بل کتنا ہے؟ مزدوری کر ریڑھی لگاتا ہوں, گھر کا کھانا بھی پورا نہیں ہوتا. اتنا بل آیا کہاں سے اتاریں گے ہم لوگ؟ تمام تر فیسکو صارفین نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ صورتحال کا نوٹس لیا جائے. 2 وقت کی روٹی کمانا مشکل ہو گئی ہے اور ایسے میں بجلی کے جب زائد بل آ رہے ہیں ان کی مشکلات میں اضافہ ہوا ہے. ان بلوں کو جو ہے وہ دیکھنے میں نوٹس لیا جائے اور ان کو رعایت دی جائے. جی الیکٹرک کے عملے پر تشدد کرنا مہنگا پڑ گیا. شرجیل گوپلانی کے خلاف نیپیر تھانے میں مقدمہ درج. صدر ٹمبر مارکیٹ آج 10 بجے اپنی گرفتاری دیں گے. انجمن تاجران کا مقدمہ واپس لینے کے لیے 48 گھنٹوں کا الٹیمیٹم. نائب صدر صابر منگش نے بتایا کہ نیپیر تھانے کے باہر مظاہرہ کیا جائے گا. مزید جانتے ہیں کاوش. بالکل دیکھیں, بدترین لوڈ شیڈنگ کے خلاف تاجروں کا صبر جواب دے چکا تھا. ہم نے دیکھا کہ گزشتہ روز جو ہے وہ ٹمبر مارکیٹ کے علاقے میں ہم نے دیکھا کہ جو ایسوسیشن ہے, ٹمبر مرچنٹ ایسوسیشن چیئرمین شرجیل گوپلانی نے جو ہے وہ پہلے ہی یہ کال دے رکھی تھی کہ بجلی کے بل کی ادائیگیاں ہم روک رہے ہیں. اور جیسے ہی بجلی کے بل کی ادائیگیاں روکنے کا اعلان کیا تو ہم نے دیکھا گزشتہ روز کے الیکٹرک کا عملہ جو علاقے میں داخل ہوا اور بجلی منقطع کرنے کے لیے جو کارروائی شروع کی گئی. اس دوران جو ہے وہ ایسوسیشن کے جو نمائندے ہیں جس میں شرجیل گوپلانی بھی تھے اور بھی دیگر افراد تھے, انہوں نے کے الیکٹرک کے عملے پر تشدد کیا, ہاتھا پائی کی. اس حوالے سے ہم نے دیکھنا ہے کہ ایک موقف تو آ چکا, لیکن جب ہم نے اس حوالے سے شرجیل گوپلانی سے رابطہ کیا تو ان کا دوسرا موقف یہ ہے کہ اس سے قبل جو ہے وہ کے الیکٹرک کے جو اس وقت عملہ کام کر رہا تھا انہوں نے تاجروں کے ساتھ بدتمیزی کی اور نامناسب زبان کا استعمال کیا. یہی وجہ کہ تاجروں میں اشتعال آیا اور پہلے ہی کال دے چکے تھے کہ تاجر اب بل ادا نہیں کریں گے کیونکہ بھاری بھرکم بل آ رہے ہیں. اور ہم نے دیکھا کہ جس طریقے سے بجلی کی قیمتوں میں اضافہ ہو رہا ہے تاجروں کو کہنا ہے کہ اب کاروبار کرنا ناممکن ہو چکا ہے اور یہی وجہ ہے کہ بل کی ادائیگیاں جو روک دی گئی ہیں. اب اس سلسلے میں ہم نے دیکھا کہا بھی جا رہا تھا کہ اگر کوئی بھی علاقہ جو کے الیکٹرک نمائندہ جو وہ علاقوں میں آئے گا تو اس کو آنے نہیں دیں گے. پہلے یہ دھمکی شرجیل گوپلانی دے چکے تھا, ہم نے دیکھا کیا پھر اس کے اثرات بھی نظر آئے. اور کل ہم نے دیکھا کہ تمام تر واقعات ہوئے. اس واقعے کے بعد ہم نے دیکھا کہ الیکٹرک تفریح کے حوالے سے سخت موقف آیا. مونس عالمی نے اس حوالے سے کافی مذمت بھی کی اور جو کہ الیکٹرک کے ترجمان ہیں ان کا بھی اس حوالے سے سخت موقف سامنے آیا اور کہا گیا کہ جب تک ایسوسیشن کے جو چیئرمین ہے شرجیل گوپلانی وہ اپنے عہدے سے استعفیٰ نہیں دیتے تھے اور جب تک ایف آئی آر درج نہیں ہو جاتی تب تک جو ہے وہ علاقے میں عملہ کام نہیں کرے گا. اور ایف آئی آر درج کروانے کا بھی اعلان کیا گیا. تو گزشتہ رات ہی جو ہے وہ نیپیر تھانے میں ایف آئی آر بھی درج کر لی گئی ہے. اور اب اس حوالے سے ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ شرجیل گوپلانی نے گزشتہ رات یہ اعلان کیا کہ اب آج صبح 10 بجے جو ہے وہ نیپیر تھانے میں اپنی گرفتاری دیں گے. اور یہ اپیل کی گئی ہے کہ آج مارکیٹ کو بند رکھا جائے اور تمام جو تاجر ہیں وہ ان سے اپیل کی گئی ہے کہ وہ آج جو احتجاجی مظاہرہ کیا جائے گا اس میں شرکت کریں اور جو یکجہتی کا جو اظہار کیا جائے. سمجھ سے دیکھیں ہم نہ صرف ایسوسیشن لیول پر جو ٹمبر مرچنٹ کی ہے وہ سخت موقف دے رہی ہے بلکہ شہر بھر کی جو تاجر تنظیم ہے جس میں آل کراچی تاجر الائنس کے صدر آصف گلفام نے بھی اس حوالے سے سخت رد جاری کرتے ہوئے مذمت کی ہے. آل پاکستان کیٹرنگ ایسوسیشن کے جو چیئرمین ہیں منصور شیخ انہوں نے بھی ایف آئی آر درج کرنے کی مذمت کی اور مطالبہ کیا کہ ایف آئی آر کو واپس کیا جائے. اس کے ساتھ ساتھ انجمن تاجران پاکستان نے بھی اس کی مذمت کی اور 48 گھنٹوں کا الٹیمیٹم دیا اور کہا ہے کہ ایف آئی آر واپس کی جائے وگرنہ ہم نے دیکھیں شہر بھر میں تاجر تنظیمیں سراپا احتجاج مظاہروں کا سلسلہ جاری ہے. اور یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر ایف آئی آر واپس نہیں لی جاتی
تو احتجاج کا دائرہ پھر شہر بھر میں وسیع کیا جائے گا۔ بہت شکریہ، کاوش میمن اپڈیٹ کر رہے تھے۔